20वीं आईनी तरमीम पर सदर मुमलिकत ने दस्तखत कर दिए। आईनी तरमीम का गजट नोटिफिकेशन जारी। गजट नोटिफिकेशन के जरिए 26वीं आईनी तरमीम नाफिज कर दी गई। आईनी तरमीम के मुताबिक नए चीफ जस्टिस का तकर्रुर पार्लिमानी कमेटी के जरिए होगा। चीफ जस्टिस की तैनाती के लिए पार्लिमानी कमेटी की तश्कील का अमल शुरू। स्पीकर कौमी असम्बली ने पार्लिमानी लीडर से कमेटी अरकान के नाम मांग लिए। पार्लिमानी कमेटी बनते ही वजारत कानून से 3 सीनियर तरीन जजेस का पैनल तलब किए जाने का इम्कान। कमेटी जजेस के 3 रुकनी पैनल में से नए चीफ जस्टिस का इंतखाब करेगी। आईनी तरमीम में सहूलत कारी करने वालों के खिलाफ वकला का तहरीक चलाने का ऐलान। काजी फाइज ईसा की रिटायरमेंट पर वकला 25 अक्टूबर को यौम निजात मनाएंगे। कोयटा में वकला एक्शन कमेटी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। वकला ने मुल्क के बड़े से बड़े डिक्टेटर की आंखों में आंखें डालकर बात की। आईनी तरमीम एक शख्स को टारगेट करके बनाई गई है। अली अहमद कुर्द ने आईनी तरमीम को मंसूर अली शाह की राह में रुकावट करार दे दिया। रहनुमा पीटीआई हामिद खान ने 26वीं तरमीम को आइन के बुनियादी ढांचे की खिलाफ वर्जी करार दे दिया। सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। कहा, आइनी तरमीम के लिए बुनियादी मकासद, फीचर और बुनियादी ढांचा जरूरी है। तरमीम को पास करने का तरीक़ाकार भी गैर आइनी था। आइन पर धब्बा लगाया गया। बाहैसियत वकला हमारा फर्ज है कि आइन के तहत अदलिया का तहफ़्फ़ुज़ करें। हामिद खान ने मुल्क गिर तहरीक चलाने की कॉल भी दे दी। मुफ्ती तकी उस्मानी का 26वीं आईनी तरमीम को कानून का हिस्सा बनाने पर मौलाना फजलुर रहमान को खराज तहसीन। कहते हैं मुद्दत के बाद खुशखबरी मिली, पूरी कौम को मुबारक हो। 26वीं आईनी तरमीम से मुल्क से सूद का खात्मा होगा। विफाकी शरई अदालत और मदारिस का मसला भी हल होगा। मौलाना की दानिशमंदी से मुल्क व मिल्लत की रहनुमाई हुई। मुल्क शदीद इंतशार से बच गया। रहनुमा पीपल्स पार्टी हसन मुर्तजा की 26वीं आईनी तरमीम पर तमाम कारकुनान को मुबारकबाद। ये जिद्दोजहद शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो से शुरू हुई। सरजमीन बे आइन को जुल्फिकार अली भुट्टो ने आइन दिया। हम चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की काविशों को सराहते हैं। कहा, कई लोग पिछली 1-2 दिहाइयों से जेलों में पड़े थे, अब उनको इंसाफ की फराहमी फौरी मुमकिन हो सकेगी। लाडले की गैर संजीदा दरख्वास्त पर मुंतखब वज़ीर आज़म को घर नहीं पहुंचाया जा सकता। मुल्क की तरक्की को रोकने की गैर आइनी रवायत का दरवाज़ा बंद हो गया। नून लीग के रहनुमा मरियम औरंगजेब ने आइनी तरमीम को हुकूमत की कामयाबी करार दे दिया। कहा, तरमीम बेनज़ीर भुट्टो और नवाज शरीफ के तारीखी विजन की सच्चाई की दलील है। आइन और पार्लिमान की बालादस्ती को एक नई मजबूती और क़ुव्वत दी है। 26वीं आईनी तरमीम ने तमाम मनफी इक़दामात का खात्मा किया। सियासी क़यादत ने फ़हमो फ़रासत के साथ अहम तरमीम की। पार्लियामेंट को चैलेंज करने वालों की सरकोबी हुई। मुल्क में ज़ाती पसंद और नापसंद की बुनियाद पर फैसले होते रहे हैं। रहनुमा इस्तेकाम पाकिस्तान फिरदौस आशिक अवान की गुफ्तगू। कहती हैं, आईनी तरमीम ने एक मगरूर का सर निगू किया। सियासी फितनों ने मुल्क को गद्दार करने की कोशिश की। एक शख्स को मुल्क पर मुसल्लत किया गया। रात के अंधेरे में आइन पर कदगन लगाई गई। डंडे के जोर पर लाई गई तरमीम अवाम के जोर पर ख़त्म हुई। पीटीआई के रहनुमा हलीम आदिल शेख की सिंध हाई कोर्ट के बाहर गुफ्तगू। कहा, जब अदालतें काम करना बंद कर दें तो इनकलाब जीत लेता है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम रहमान ने पार्लिमानी कमेटी और वजीर आजम के हाथ में तकर्रुर का मामला देना अफसोसनाक करार दे दिया। मीडिया से गुफ्तगू। कहा, अदलिया पर कब्जा जमाने के लिए ये कार्रवाई काफ़ी दिन से जारी थी। अफसोस है भुट्टो के नवासी की सरपरस्ती में सब कुछ हुआ। 73 का आइन इंतहाई मुश्किल हालात में बना था, जिस पर तमाम जमातों का इत्तेफाक हुआ था। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन का 26वीं आईनी तरमीम के लिए अनथक मेहनत करने पर चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी को खराज तहसीन। कहा, आईनी तरमीम का मकसद कौम को मुत्तहिद और विफाक को मजबूत करना है। तमाम सियासी कुव्वतों को उसके पीछे मुत्तहिद होना चाहिए। अब भी वक्त है कि पीटीआई तकसीम की सियासत को एक तरफ रख कर कौम की फलाह के लिए आईनी तरमीम की हिमायत का ऐलान करे।
رہنما اسد قیصر نے پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ دینے والوں کو غدار قرار دے دیا. کہتے ہیں یہ بانی پی ٹی آئی کے ووٹ تھے. کمزوری دکھانے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی. خیبر پختونخوا کی سینٹ میں نمائندگی کے بغیر قانون سازی کی کوئی حیثیت نہیں. قائد کی ہدایات کے مطابق احتجاجی تحریک کو مزید مؤثر بنائیں گے. ایوان میں موجود ہونے کا جھوٹا پروپیگنڈا کیا گیا. کسی ترمیم کا حصہ نہیں تھا، نہ ہی روپوش تھا. والد صاحب کے کہنے پر پختونخوا چلا گیا تھا. میرا قومی اسمبلی جانا تو دور کی بات، قریب سے بھی نہیں گزرا. الزام لگانے والے ثابت کر دیں. اگر حکومتی اہلکار سے ملاقات ہوئی ہو تو سیاست چھوڑ دوں گا. پی ٹی آئی کے رہنما زین قریشی کا ویڈیو بیان سامنے آ گیا. آئینی ترامیم کے حق میں ووٹ دینے پر سربراہی بی این پی کا ایکشن. سردار اختر مینگل نے نسیمہ احسان اور قاسم رونجو سے استعفیٰ مانگ لیا. کہا پارٹی پالیسی کے خلاف جانے پر دونوں سینیٹرز استعفیٰ دیں. فوری مستعفی نہ ہوئے تو بلوچستان نیشنل پارٹی سے نکال دیا جائے گا. مسابقتی کمیشن سے متعلق ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل پر سماعت. لگتا ہے یہ سوال سپریم کورٹ میں ہر روز اٹھے گا کہ کیس عام بینچ سنے گا یا آئینی بینچ. کیا یہ کیس بھی اب آئینی بینچ میں جائے گا یا ہم بھی سن سکتے ہیں؟ جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس عائشہ ملک کے درمیان دلچسپ جملوں کا تبادلہ. وکیل فروغ نسیم نے کہا سیاسی کیسز اب آئینی کیسز بن چکے ہیں. چلیں جی اب آپ جائیں اور آپ کے آئینی بینچ. جسٹس عائشہ ملک کے مسکراتے ہوئے ریمارکس. لانگ مارچ توڑ پھوڑ کیس. علی امین کی مسلسل عدم پیشی. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی شروع. پی ٹی آئی وکلا عدالت میں پیش. فیصل جاوید کی جانب سے حاضری سے استثناء کی درخواست منظور. سماعت 21 نومبر تک ملتوی. تحریک انصاف انٹرا پارٹی انتخابات کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی کی درخواست. سپریم کورٹ آف پاکستان نے درخواست خارج کر دی. کیس لارجر بینچ کی تشکیل کے لیے کمیٹی کو بھیجا جائے. تحریک انصاف کے وکیل حامد خان کی نظر ثانی درخواست کے لیے لارجر بینچ تشکیل دینے کی استدعا. بشرا بی بی ناحق قید ہیں اور ان کو بنیادی حقوق سے محروم رکھا جا رہا ہے. فیملی کا حق ہے ہر ہفتے قیدی سے ملاقات کرے. بانی پی ٹی آئی کی اہلیہ بشرا بی بی کی بیٹیوں کا والدہ سے ملاقات کے لیے عدالت سے رجوع. اسپیشل جج سینٹر اسلام آباد نے سپرنٹنڈنٹ اڈیالہ جیل سے کل جواب طلب کر لیا. علی زیدی کی پیشی کے موقع پر ہنگامہ آرائی. نامزد پی ٹی آئی رہنماؤں کی بریت کی درخواست منظور. ملیر سیشن کورٹ نے فیصلہ سنا دیا. پی ٹی آئی رہنما حلیم عادل شیخ، خرم شیر زمان اور آفتاب صدیقی بری. عارف الوی کا کلینک سیل کرنے کے خلاف درخواست گزار کے وکیل انور منصور اور ایس بی سی اے کے وکیل کے دلائل مکمل. سندھ ہائی کورٹ نے کلینک ڈی سیل کرنے کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کیا. پاک بحریہ کا انسداد منشیات کے خلاف کامیاب آپریشن. بھارتی ساختہ نشاور گولیوں کی بڑی کھیپ ضبط. آپریشن کے دوران 2000 کلو گرام چرس، 370 کلو آئس اور 50 کلو گرام ہیروئن پکڑی گئی. بین الاقوامی مارکیٹ میں منشیات کی مالیت 145 ملین امریکی ڈالر ہے. منشیات اینٹی نارکوٹک فورس کے حوالے. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے ارجنٹائن کے سفیر سیباسٹین سیویس کی ملاقات. وزیر اعلیٰ سندھ کی ارجنٹائن فٹ بال کے کھلاڑیوں کو لیاری کے گراؤنڈ آنے کی دعوت. ارجنٹائن فٹ بال ٹیم کے اہم کھلاڑی لیاری میں تربیتی میچ کھیلیں گے. ملاقات میں فیصلہ. سرمایہ کاری کے ساتھ سندھ میں فٹ بال ٹیم تیار کرنے پر بھی اتفاق. صدر آصف زرداری اور سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو شہید کی بڑی صاحبزادی بختیور بھٹو زرداری کے ہاں تیسرے بیٹے کی پیدائش. انسٹاگرام پر اپنے چاہنے والوں کو خوشخبری سنا کر اللہ تعالیٰ کا شکریہ بھی ادا کیا. بتایا تیسرے بیٹے کی پیدائش گزشتہ روز 20 اکتوبر کو ہوئی. مبارکباد اور نیک خواہشات کا سلسلہ شروع. آئینی ترمیم کی منظوری. سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں زبردست تیزی کا رجحان. اسٹاک مارکیٹ میں 86,000 پوائنٹس کی حد بحال. 100 انڈیکس 775 پوائنٹس کا اضافہ.
غزہ میں اسرائیلی ٹینک تباہ کرنے کی ویڈیو منظر عام پر، فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس کی جانب سے جبالیہ کیمپ میں اسرائیلی فوج پر حملوں کی ویڈیو بھی جاری۔ اسرائیلی ٹینک کو بارودی سرنگ سے تباہ کیا گیا۔ فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس کی عسکری ونگ تنظیم کی بریگیڈ کا دعویٰ۔ غزہ پر اسرائیلی جارحیت جاری، گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران وحشیانہ بمباری میں خواتین اور بچوں سمیت مزید 105 فلسطینی شہید، 200 سے زائد زخمی۔ اسرائیلی فوج کا جبالیہ پر محاصرہ مزید سخت، 19 روز سے مشرقی غزہ میں خوراک، ادویات اور ایندھن کی فراہمی پر مکمل پابندی، انٹرنیٹ اور مواصلات کے تمام ذرائع بند، بھوک اور پیاس سے بڑے پیمانے پر ہلاکتیں یقینی۔ آئی سی سی بورڈ میٹنگ، چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ محسن نقوی دبئی روانہ۔ بورڈ میٹنگ میں چیمپئنز ٹرافی سے متعلق بریفنگ دیں گے۔ آئی سی سی بورڈ اراکین کو چیمپئنز ٹرافی سے متعلق اعتماد میں لیں گے۔ محسن نقوی کی جانب سے قذافی اسٹیڈیم کا کام تیزی سے مکمل کرنے کی ہدایت۔ اور پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان سیریز کا فیصلہ کن ٹیسٹ، پنڈی اسٹیڈیم کی پچ کو قومی ٹیم کے لیے سازگار بنانے کی تیاری، پچ سکھانے کے لیے ہیٹرز کا استعمال۔ پاکستان کو پہلے ٹیسٹ میں انگلینڈ کے ہاتھوں 47 رن سے شکست، دوسرے میچ میں پاکستان نے انگلینڈ کو 152 رن سے شکست دے دی۔ دونوں ٹیموں کے درمیان تیسرے اور فیصلہ کن ٹیسٹ کے لیے راولپنڈی اسٹیڈیم کی پچ کی